ऐसा करना आपने गाइड रहेगा दूसरा कोई चीज चांदर न्यूट्रल होता है। मैं पाकिस्तान के सामने निकलूंगा, इन बेगैरतों के खिलाफ खड़ा करूंगा। आपने सोच समझ सिखाना है, जॉब करें। जिनके ऊपर दोनों के ऊपर केसेस को हमने दर्ज करवाए हो, अगर तुम ये हरकत करोगे और तो तुम्हें किसी को छुपने की जगह नहीं मिलेगी पाकिस्तान में। आपको तारीख माफ नहीं करेगी, इस्लामाबाद रहेगी। तुम्हें तो हमने नहीं छोड़ना, तुम्हारे ऊपर केस करना है। पहले स्टेट साहिबा सेवा आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे। एस्टैब्लिशमेंट ने सुनो, क्योंकि अब आपने फैसला किया है इन चोरों का साथ देने के लिए। अकेले समझो कि वो गैर वकील है। जब तक अंदर मीर जाफर और मीर सादिक ना हो, कोई की साजिश कामयाब नहीं होती है। तशरीफ लेकर आए। आज का दिन वैसे ही पाकिस्तान की तारीख में निहायत ही एक अहम दिन है। पाकिस्तान में एटमी धमाके किए थे और वो एटमी धमाके इसलिए किए गए थे कि पूरी दुनिया को बताया जाए कि पाकिस्तान ना ही कमज़ोर है, पाकिस्तान एटमी ताकत है, तो कोई भी दुनिया का मुल्क पाकिस्तान पे मैली आंख से नहीं देख सकता। और इस पूरी एटमी टेक्नोलॉजी का खालिक, उस एटमी टेक्नोलॉजी का बानी, इस एटमी टेक्नोलॉजी का विजन शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब थे, जिन्होंने इस मुल्क को एक अजीम टेक्नोलॉजी दी, इस मुल्क को एक अजीम ताकत दी, जिससे अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत किसी भी बड़े मुल्क से कम नहीं है। और ये पूरा क्रेडिट, जिस तरह मैंने कहा कि मेरे कायद शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब को जाता है, और उसकी कीमत उन्होंने बहुत भारी अदा की। वो कीमत ना सिर्फ उन्होंने अदा की, पूरे उनके ख़ानदान ने, भुट्टो फैमिली ने इस मुल्क को एटमी ताकत बनाने की कीमत अदा की। पूरी दुनिया पाकिस्तान से खाइफ थी। तो पहले तो आज के दिन के हवाले से मैंने कहा कि आप लोगों को बताऊं कि हमारी नौजवान नस्ल को मालूम होना चाहिए कि जो बानी होता है, जिसका विजन होता है, वही जो है इसका क्रेडिट भी उसी को जाता है, और वो है डेफिनेटली शहीद अवाम शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब। दूसरी बात आपको आज जो मदऊ करने का एक और मकसद भी ये था कि आपने देखा होगा कि कल एक सोची समझी साजिश के तहत एक शख्स जो कि सिर्फ 6-7 माह हुए हैं जेल में बैठा है, 8-9 महीने हो गए हैं शायद, और जेल में बैठकर, जिसे अवाम के सामने कहा जाता है कि कैदोबंद की सोहबतें हैं, और वो ये अजीब व गरीब कैदोबंद की सोहबतें हैं कि जेल से बैठकर वो शख्स, उसके इंटरव्यू भी चल रहे हैं, जेल में बैठकर उस शख्स के आर्टिकल्स भी गैर मुल्की जरीदों में गोस्ट आर्टिकल्स भी छप रहे हैं, और जेल में बैठकर वो शख्स जो है वो ट्विटर पे मैसेजेस भी दे रहा है, और वही शख्स जेल में बैठकर हुकूमतें भी बना रहा है, टिकटें भी दे रहा है। अभी मैं एक पीटीआई के रहनुमा का इंटरव्यू देख रहा था जिसमें वो कह रहे थे कि जी हाँ, ये टिकटें मैंने नहीं दी, टिकटें तो खान साहब ने दी हैं, हाँ फलानी फैमिली को 6 टिकटें या 7 टिकटें खान साहब ने दी। तो जेल से बैठकर वो अपना टिकटें भी दे रहा है, जेल से बैठकर सारे काम कर रहा है। और सबसे कल जो और सबसे घिनौनी हरकत की है, वो जेल से बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ इससे और घिनौनी साजिश नहीं हो सकती जिस तरीके से कल जो उसने एक वीडियो ट्विटर पे लगाई है, जिसमें उसने मुजीबुर रहमान को कौमी हीरो कह दिया है। हमारे अपने अहम इदारे अफवाज के खिलाफ बेहुदा, घटिया और मैं समझता हूँ कि गुमराह कुन जो है वो हकायक पेश कर रहा है, और वो गुमराह कुन हकायक जिसमें मुजीबुर रहमान को हीरो बना के पेश कर रहा है, और 1971 का जो सानिया था जिसमें पाकिस्तान के 2 हिस्से हुए, उस साने पे भी सियासत करने की कोशिश कर रहा है, लोगों को वर्गलाने की कोशिश कर रहा है।
تو میں سمجھتا ہوں، اور میں پہلے کہتا تھا، شاید میری بات سب سے جونیئر سمجھ کے سب نے اگنور کی، میں کہتا تھا کہ اس کی لڑائی، عمران خان کی لڑائی جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے نہیں ہے، پی ایم ایل این سے نہیں ہے، کسی اور پولیٹیکل پارٹی سے نہیں ہے، کسی جرنل سے نہیں ہے، کسی ادارے سے نہیں ہے، اس کی لڑائی پاکستان سے ہے۔ یہ پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے اور پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ یہ شخص ہم پر تھوپا گیا ہے، یہ شخص ہم پر پلانٹڈ ہے، یہ شخص جو بھی پاکستان کے ساتھ اس وقت کر رہا ہے۔ میں کچھ چیزیں آپ کو دکھاؤں گا، اور جب وہ چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی تو کیونکہ میں تو ایز اے پولیٹیکل مخالف ہوں نا، میں تو کوئی بھی الزام لگا سکتا ہوں اور یہی امپریشن لیا جائے گا کہ میں جو بات کر رہا ہوں ایز اے پولیٹیکل مخالف کی کروں، لیکن میں جو کچھ چیزیں آپ کو دوں گا شاید آپ نے پہلے بھی دیکھی ہو، لیکن ان کو اپنے کڑی سے کڑی ضرور جوڑنا ہے کہ یہ شخص چاہتا کیا ہے۔ میں نے کہا کہ جس طریقے سے یہ پاکستانی اداروں کے خلاف، آپ یہ سوچیں جب سقوط ڈھاکہ ہوا تھا تو کتنے معصوم لوگوں کی جانیں گئی تھیں، کتنے لوگ شہید ہوئے تھے، اس کو جس طریقے سے ان حقائق کو توڑ بتوڑ کر اور غلط قسم کا ایک سٹوری بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس کا ذمہ دار مختلف لوگوں کو ٹھہرایا جا رہا ہے۔ میں اگر بیٹھ کر آج شیخ مجیب کی بیٹھ کر باتیں کروں تو مناسب نہیں ہے، ہم اس کو ایک تلخ حقیقت سمجھتے ہیں۔ آپ آج قوم کو، نوجوان نسل کو گمراہ کرنا چاہ رہے ہو، غلط ویڈیوز چلا کے، ایڈیٹڈ ویڈیوز چلا کے آپ اپنے ملک کے اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہو، اور وہ کون سے ادارے جس کی بیساکھی پہ چل کے آپ نے اپنی پالیٹکس سٹارٹ کی ہے، جن کے احسانات آپ کے اوپر ہیں، آپ کی نسلوں کے اوپر احسانات ہیں۔ ورنہ کرکٹر، الحمدللہ کرکٹ ہمارا سب کا پیشن ہے، پاکستان میں ہر سال 25 کرکٹر آتے ہیں، 25 کرکٹر جاتے ہیں۔ آپ کو عوام نے اگر عزت دی تو اس کے بعد پھر آپ نے کوئی ایک بیساکھی پکڑی، جو بیساکھی پکڑ کے آپ کہاں تک پہنچے، اور وہ حضرت علی والا قول کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے ڈرو۔ آپ ایک احسان فراموش شخص ہو عمران خان، آپ ایک احسان فراموش شخص ہو، اور آپ کی احسان فراموشی میرے کہنے پہ نہیں، میں آپ کو وہ آپ کے اپنی الفاظات کے زد میں دکھاؤں گا کہ آپ نے کیا کیا۔ تو اینی ہاؤ، تو میں نے کہا کہ جس طریقے سے 1971 کے پورے واقعات کو، حالات کو غلط طریقے سے پیش کیا گیا، اس کی پرزور مذمت بھی کرتا ہوں، اور میں کہوں گا کہ ہماری قوم آنکھیں کھولے، ایسے بہروپیے جو عمران خان جیسے لوگ ہیں جو غلط طریقے سے عوام گمراہ کر رہے ہیں، اس سے جان چھوڑیں۔ آپ پہلے ویڈیو چلائیں جو کہ خان صاحب نے کل جس طریقے سے اداروں کو گھسیٹنے کی کوشش کی، ہمارے فوج کو گھسیٹنے کی کوشش کی، اس کے خلاف مسخ حقائق پیش کرنے کی کوشش کی۔ پہلے آپ یہ دیکھ لیں۔ جو فوج کا ادارہ ہے کبھی اس کے خلاف ایسا کرنا آپ نے کہہ رہے ہو، دوسرا کوئی چیز جاندر نیوٹرل ہوتا ہے۔ اور پاکستان کے شہر میں نکلوں گا، ان بے غیرتوں کے خلاف کھڑا کروں گا۔ آخری بہت سمجھ سکھانا ہے، جواب کریں۔ آئی جی اسلام آباد جن کے مردوں کے اوپر کیسز کو ہم نے درج کروائے ہوں، اگر تم یہ حرکت کرو گے اور تمہیں کسی کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی پاکستان میں۔ اور اپنی تقیہ نہیں کرنا چاہتا، آپ کو تاریخ معاف نہیں کرے گی۔ اسلام آباد آئی تھی، تمہیں تو ہم نے نہیں چھوڑنا، تمہارے اوپر کیس کرنا ہے۔ پہلے اسٹیٹ صاحبہ زیبا، آپ کے اوپر بھی ہم ایکشن لیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ نے سنو، کیونکہ اب آپ نے فیصلہ کیا ہے ان چوروں کا ساتھ دینے کے لیے، تو یہ نہ سمجھو کہ ہم دور نکلے ہیں۔ جب تک گندر میر جعفر اور میر صادق نہ ہو، کوئی سازش کامیاب نہیں ہوتی۔ اب آپ نے دیکھ لیا کہ یہ شخص جب اقتدار میں تھا تب یہ شخص اسی فوج کی تسبیح پڑھ رہا تھا، جیسے اقتدار سے ہٹا تو اسی اداروں کے خلاف گھناؤنی مہمیں چلا رہا تھا۔ اس نے اپنے جو ہم نے کلپ دکھائے اس میں اس نے پولیس کو دھمکیاں دی، ججز کو، جوڈیشری کو دھمکیاں دی ہیں، بائی نیم وہ دھمکیاں جو ہیں وہ موجود ہیں کہ یہ شخص کس طریقے سے اس ملک کے ہر ادارے کو
دھمکانے کی کوشش کرا ہے. جو آج اس نے 1971 کی بات کی ہے، جب اقتدار میں تھا تب یہ حقائق جو اس کے نظر میں حقائق ہے تب وہ سامنے کیوں نہیں لے کے آیا؟ اگر اتنی ہی انسانیت تھی، اتنی غیرت، جرت، سب چیزیں تھی کہ جب وزیر اعظم کی کرسی پہ موجود تھا تب بیٹھ کے عوام کو اس طریقے کی باتیں گمراہ کرنے کی کیوں نہیں بتائی؟